अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान के साथ। आज मैं आपसे एक ऐसे इंसानी रवैये की बात करने लगा हूं जिसको आपने भी बहुत करीब से देखा होगा, शायद समझा भी हो, शायद उसका असर भी लिया हो, लेकिन हम उस पर बात नहीं करते। और वो रवैया है वालिदैन का और घर के दूसरे लोगों का अपनी उस बेटी या बेटियों के साथ जिनको हम ब्याह देते हैं, जिनकी शादी कर दी जाती है। मुझे हैरत होती है कि दी मोमेंट हम बेटी को रुखसत करते हैं, बेटी की शादी करते हैं, तो वालिदैन और बाकी लोग ये समझ लेते हैं कि अब उस घर के रजिस्टर से उस बेटी का नाम हमेशा के लिए काट दिया गया। और जब वो बेटी अपने घर में आती है मिलने के लिए, वैसे रहने के लिए, तो वही कमरा उसका, वही उसका बेडरूम जो उसकी मिल्कियत होता था या वो जिसको उसको अपनी मिल्कियत समझती थी, और पूरा घर जहाँ वो कुलेलें करती रहती थी, और पूरा वो घर जहाँ वो दौड़ती भागती थी, खेलती कूदती थी, जिस घर के एक एक कोने की वो सफाइयाँ करती थी, सुथराइयाँ करती थी, उसको अपना समझती थी। वो किचन, वो बाकी घर का माहौल, वो लॉन, तो वो सब का सब ना सिर्फ उसके लिए अजनबी हो जाता है, बल्कि मैं समझता हूँ अजनबी कर दिया जाता है। और जब वही बेटी आती है तो वो उन तमाम चीज़ों को इस तरह हाथ लगाती है और उन खौफज़दा निगाहों से देखती है कि जैसे ये अब उसका नहीं रहा, उसके लिए ये अजनबी है, वो किसी दूसरे घर में आ गई है कि जब वो कभी अपने मैके में आती है। तो ये रवैया कैसा है? बेटियों के जहनों में ये बात कौन पैदा करता है कि अब अपने पेरेंट्स के, अपने वालिदैन के घर से जब वो ब्याह कर आ चुकी हैं दूसरे घर में, तो अब उनका मैका उनके लिए अजनबी हो गया, उनके लिए पराया वतन हो गया, कि जिसकी एक एक चीज़ को छूने से भी डरती हैं। वो घर के गिलास को भी हाथ लगाएंगी तो पहले माँ की तरफ देखेंगी और दूसरे घर के अफराद जो भी उस घर में रहते उनकी तरफ देखेगी। वो किसी और चीज़ को हाथ लगाएगी, टच करेगी, वो बैठेगी, वो बेडशीट को देखेगी, तो इस तरह करेगी कि अजनबियों की तरह। वो किचन में जाने से घबराएगी, वो किचन जो कभी उसकी मिल्कियत हुआ करता था। तो ये क्या रवैया है? मैंने इसको बड़ा करीब से देखा है। इस रवैये को पैदा करने में ज़्यादातर उस सोच का दखल है कि जिसके तहत कहा जाता है कि बेटियां तो पराया धन है, बेटियों ने तो एक दिन इस घर से चले जाना है, रुखसत हो जाना है, बेटियों का इस घर से क्या काम। मैं हैरान होता हूँ कि बेटियां भी उसी तरह आपका दिल का टुकड़ा हैं, आपकी औलाद हैं कि जिस तरह आपके बेटे हैं। आपने बेटियों की परवरिश उसी तरीके से की है, आपने बेटियों को एक इंसान बनाया है, बड़ा इंसान बनाया है, आपने बेटियों को लिव करना सिखाया है, जीना सिखाया है। तो फिर ये कौन है जो वालिदैन के जहनों में ये बात डालता है कि अब ये जो बच्चे हैं, अब ये जो बेटी है, अब ये जो बेटियां हैं जो ब्याही जा चुकी हैं, इनका इस घर पे कोई हक ही नहीं है। इसमें बाप से ज़्यादा एक और मैं कहता हूँ मदद के साथ ज़्यादा दखल माओं का भी होता है। माओं का रवैया इस तरीके से होता है कि वो ये समझती हैं कि ये बेटियाँ जो ब्याही गईं अब उनका इस घर से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। तो बेटियां भी ये समझ लेती हैं कि वो जो माओं का एक रवैया होता है या माओं का वो देखा जाना होता है, या वो घर आएँ तो उनसे पूछा जाता है कि बेटी आपने कब अपने घर वापस जाना है। तो ये सोच बेटियों को मजबूर कर देती है कि वो चाहे जिन हालात में भी अपने ससुराल में हैं, चाहे वो अपने शौहर की सख्तियाँ झील रही हैं, चाहे उनके जो शौहर हैं वो उन पर मेंटल टार्चर कर रहे हैं, उन पर फिज़िकल टार्चर कर रहे हैं, उनको बेइज्जत कर रहे हैं, उनको जलील कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो अपने शौहर के घर रहने को तरजीह देती हैं। वो सास की झिड़कियाँ भी खाती हैं, वो ससुर की गालियाँ भी खाती हैं, वो वहाँ के अपनी नंदों की जो साजिशें का मुकाबला भी करती हैं। अगर वो जॉब करती हैं तो वो जॉब भी करती हैं, लेकिन वो वहाँ रहने को तरजीह देती हैं। वो उन आँखों का मुकाबला नहीं कर सकती कि जो वो आँखें जो जब वो अपने घर मेके में आती हैं तो वो आँखें उन्हें अपने वालिद या अपनी वालदा की सूरत दिखाई देती हैं कि जो उन्हें बार बार वार्न कर रही होती हैं कि ये अब घर तुम्हारा नहीं रहा। इस सोच को बदलने की ज़रूरत है। वो जो घर होता है ना वालिदैन का, वो
اتنا ہی گھر بیٹیوں کا ہوتا ہے جتنا گھر بیٹے کا ہوتا ہے. وہاں بیٹیوں کے لیے اسی طرح اس کو جائے اما ہونا چاہیے. بیٹیاں آئیں اپنے گھر میں رہیں اور اسی طریقے سے رہیں کہ جیسے وہ اپنے گھر میں شادی سے پہلے رہا کرتی تھیں. وہ آئیں جتنے دن مرضی رہیں, اسی بے تکلفی سے رہیں, اسی طریقے سے رہیں, اسی طرح والدین کی خدمت کریں کہ جیسے پہلے کیا کرتی تھی. وہ یہ نہ ہو کہ وہ اجنبی بن کر آئیں. اس رویے کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, لیکن یہ ٹھیک کرے گا کون؟ یہ سسٹم کون بدلے گا؟ جب تک ہمارے ذہن سے یہ بات نہیں جاتی کہ یہ جو بیٹیاں ہیں یہ پرایا دھن ہیں. کہ کس نے کہہ دیا پرایا دھن ہے؟ جنما تو نے آپ نے ہے, آپ کے خون سے وہ جنمی ہیں, ماں کے پیٹ میں وہ 9 مہینے رہی ہیں. جس طرح بیٹا رہا ہے اسی طریقے سے ان کی پیدائش ہوئی ہے, اسی طریقے سے وہ باپ کے سینے پہ لیٹی رہی ہیں, اسی طریقے سے انہوں نے اپنے گھر سے پیار کیا ہے. تو یہ گھر کا اجنبی کر دیا جانا اپنی بیاہی بیٹوں کے لیے مجھے سمجھ میں نہیں آتا. وہ جو پہلے کہا جاتا تھا نا کہ بیٹیاں اگر شادی کر دی گئی ہے تو اب ان کی ڈولی جا رہی ہے تو ان کا جنازہ آنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ غیر انسانی بات ہے, یہ غیر انسانی حرکت ہے. اس کو تو ہمارے مذہب نے بھی فوقیت نہیں دی. یہاں پر تو یہ تک کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو اپنے شوہر کی شکل سے نفرت ہے تو آپ کو علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے. اگر وہ آپ کو ٹارچر کرتا ہے تو آپ کو علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے. اگر وہ آپ کو دھمکاتا ہے, آپ سے جینے کا حق چھینتا ہے, آپ پہ تشدد کرتا ہے تو آپ کو علیحدگی کر لینی چاہیے. اگر وہ آپ کو خرچہ نہیں دیتا تو آپ کو علیحدگی کر لینی چاہیے. یہ بات پہلے ہوتی تھی کہ جب لڑکیاں پڑھی لکھی نہیں ہوتی تھیں, وہ وہاں ظلم سہتی تھیں, مر جاتی تھیں, واقعی ان کا وہاں سے جنازہ نکلا کرتا تھا, اس لیے کہ انہیں اپنے والدین کے گھر میں بھی پناہ نہیں ملتی تھی, اور ان پڑھ ہونے کے سبب پھر وہ لوگوں کے گھروں میں محنت مزدوری کرنے اور وہ ماسی بننے کے لیے ان کو اور کوئی راستہ اس کے سوا نہیں ہوتا تھا. اگر لڑکیاں پڑھی لکھی ہیں, اپنا جاب کرتی ہیں, اپنے طور پر وہ اپنے آپ کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتی ہیں, ایک باعزت انسان کے طور پر رہ سکتی ہیں, تو پھر یہ غیر انسانی سلوک کس لیے؟ بیٹیوں کی عزت کرنا والدین کے لیے واجب ہے. والدین کے لیے اتنا ہی ضروری ہے کہ جیسے وہ بیٹے کے گھر آنے پہ خوش ہوتے ہیں, اسی طرح اگر بیٹی گھر آتی ہے اپنے سسرال سے, میکے آتی ہے, اس کا جی چاہتا ہے کہ وہ آئے, والدین کے گھر رہے. بچیوں کا اپنی گھرداری سے, اپنی گھر کی چیزوں سے انس کبھی ختم نہیں ہوتا. وہ در و دیوار ان کے شناسہ ہوتے ہیں, وہ در و دیوار سے پیار کرتی ہیں. جیسے ایک چڑیا اپنے گھونسلے سے پیار کرتی ہے نا, وہ لاکھ اپنے گھر چلی جائے, لیکن والدین کی گھر کی خوشبو اس کے ذہن سے نہیں نکلتی, وہ اس کے مسام مسام میں ہوتی ہے. تو ہم کیسے ماں باپ ہیں کہ جو بیٹیوں کو ان کے اس خوشبو کے حق سے محروم کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ہم ان کو وراثت نہیں دیتے اپنی پراپرٹی میں سے. جہیز کو ہم لاکھ برا کہیں, ہم جہیز دے کر فار ایور جان چھڑوا لیتے ہیں. اگر زمینوں کا یا جائیداد کا حصہ دینا پڑے تو ہم انہیں مردہ شو کر دیتے ہیں. ابھی قوانین تو آ چکے ہیں کہ جیسے ہی کوئی شخص فوت ہوتا ہے تو اس کا پہلے انتقال وراثت ہوتا تھا, جو باتیں کنسیڈ ہو جاتی تھیں. تو اب یہ سارا سسٹم نادرا کے پاس آ چکا ہے. نادرا دیکھتا ہے کہ کون کون سے ورثہ ہیں, کون بندہ اس دنیا سے رخصت ہوا ہے, اس کی کتنی پراپرٹی تھی, لائی جائے, اور پھر وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ دے دیا جاتا ہے کہ بینک بھی جہاں جہاں اکاؤنٹس ہیں اور جہاں جہاں پراپرٹی ہے اس سکسیشن سرٹیفکیٹ کے مطابق عمل کرنے کے لیے پابند ہیں, قانوناً پابند ہیں. تو آج کا ویلاگ کا مقصد یہ تھا کہ بیٹیوں کو اس خوشبو سے آشنا رکھیے کہ جو اپنا گھر ہے. آپ اپنی بیٹیوں کو اپنے گھروں میں عزت دیں گے نا تو ان کی سسرال میں بھی عزت ہوگی. اگر آپ ان کو میکے میں بوجھ سمجھیں گی تو وہی بیٹیاں سسرال میں بھی بوجھ تصور کی جائیں گی. آپ نے انہیں اپنے خون سے, جیسے میں نے پہلے کہا نا, پالا ہے, جنم دیا ہے, ان کی پرورش کی ہے, ان کو اپنے ہاتھ سے نوالے کھلائے ہیں, تو ان نوالوں کی قدر کیجیے. اپنی بیٹیوں کو عزت سے جینا سکھائیے. اپنی بیٹیوں کو ذلت کے ماحول میں مرتے ہوئے نہ دیکھیے. اولاد سب کو پیاری ہوتی ہے.
اور اولاد سے پیار کرنے کا پہلا فریضہ یہی ہے کہ اگر آپ اپنی بیٹیوں کو تادم اپنی بیٹی سمجھیں گے تو پھر وہ بیٹی بڑے شوق سے اپنے گھر کو بھی آباد رکھے گی اور آپ کو بھی آباد رکھے گی۔ ایک کسی ایسے شخص سے بیٹی کا بیاہ دیا جانا کہ جو آپ کی بیٹی کی توقیر نہیں کرتا، یہ ایک لازمہ نہیں ہے کہ بیٹی وہیں پر اپنے آپ کو مار دے، اپنے آپ کو وہاں رہ کر خودکشی کر لے۔ یہ نہیں ہوتا، بیٹیوں کی توقیر کی جانا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ اس پر اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اس چینل کو اگر آپ نے پہلے سے سبسکرائب نہیں کیا ہو تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہی محمد حفیظ خان کو اجازت، فی امان اللہ۔